وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کا کہنا ہے کہ حکومت نے انور منصور خان سے استعفیٰ طلب کیا تھا۔ وزیر اعظم، صدر مملکت، شہزاد اکبر اور ان کی طرف سے سپریم کورٹ میں بیان جمع کروایا گیا۔ انہوں نے اپنے بیان میں انور منصور خان کی جانب سے لگائے گئے الزامات سے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ انور منصور خان نے سپریم کورٹ میں سماعت کے دوران عدلیہ پر الزامات عائد کیے تھے۔ فروغ نسیم کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے انور منصور کے الزامات پر جواب سپریم کورٹ میں جمع کرایا گیا۔ جواب میں موقف تھا کہ بغیر اجازت سپریم کورٹ میں بیان دیا گیا۔ اس کے ساتھ معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے بھی کہا ہے کہ اٹارنی جنرل سے استعفیٰ لیا گیا ہے۔